السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس وقت میں مرکزی جامع مسجد نوہٹہ کے اندر موجود ہوں، جہاں تقریباً دو ہفتے قبل ایک مکتب کو شروع کیا گیا ہے، جہاں دینی تعلیم سے بچوں کو آراستہ کیا جاتا ہے۔ ماشاءاللہ اس وقت درسگاہ میں کافی بچے آ بھی چکے ہیں اور قاری صاحب الحمدللہ بڑی لگن کے ساتھ ان کو پڑھا رہے ہیں اور بہترین قرآن پڑھا رہے ہیں۔ گزارش ہے مرکزی جامع مسجد نوہٹہ سے ملحق جو علاقے ہیں، جو حضرات رہتے ہیں، ان سے گزارش ہے کہ اپنے بچوں کو مرکزی جامع مسجد سری نگر نوہٹہ میں بھیجیں بعد نماز عصر، تاکہ وہ دینی تعلیم سے آراستہ ہو جائے۔ انشاءاللہ بہترین تعلیم دی جائے گی، جہاں بچے قرآن و حدیث اور کچھ دعائیں بھی انشاءاللہ سیکھیں گے۔ تمام ہی حضرات سے گزارش ہے کہ بعد نماز عصر آپ اپنے بچوں کو لے کر مرکزی جامع مسجد سری نگر میں آ جائیں اور اپنی بچوں کی جلد از جلد ایڈمیشن کرائیں، ان کے داخلے کرائیں، تاکہ آپ کے بچے بہترین قرآن پڑھنے والے بن جائیں اور آپ کا ذخیرہ آخرت بن جائے۔ باقی والسلام، خدا حافظ۔